माहनामा कलंदर शऊर अगस्त 2021। आज की बात। कभी सोचा है कि जिंदगी क्या है? जिंदगी का मुजाहिरा हरकत व सकनात से होता है। कायनात में हर शय इजहार ख्याल करती है, लेकिन वो क्या कहती है और हम क्या समझते हैं, इसमें इख्तिलाफ है। हम कहते हैं कि ये बाग है, जबकि बाग क्या है हम नहीं जानते। कानून ये है कि फर्द बाग को देखता है तो ये देखना बराह रास्त नहीं, अंदर में बाग का अक्स बनता है और वो अक्स के देखने को देखता है। तफक्कुर निशानदही है कि पैदाइश की तरह मौत और मौत के बाद हरकत जिंदगी है। जिंदगी नशेब व फराज और इत्तिला पर कायम है। इत्तिला शय को मुसलसल अपने होने का एहसास, रिश्ते नाते, गुजरे हुए माह साल और माहौल से ताल्लुक की याद दहानी करवाती है। जिस लम्हे तकरार रुकती है, शय नाकाबिले तस्करा हो जाती है। फर्द नहीं सोचता कि शय क्यों नजर आती है, क्यों नजर नहीं आती, कब नजर आती है और वो इसे कहां देखता है। वो कहता जरूर है कि जहन में ख्याल आया, मैंने तसव्वुर किया, भूल गया था, याद आया, किसी ने मुतवज्जो किया। इस जैसे मुतअद्दिद जुमले जुबान से अदा होते हैं, मगर कहने वाला गौर नहीं करता कि मैं क्या कह रहा हूं। वो अनजाने में इस हकीकत को दोहराता है कि लाशऊर में रिकॉर्ड शय इत्तिला के जरिए शऊर में दाखिल होती है। मैं दस्तक पर मुतवज्जो होकर लाशऊरी याददाश्त को जहन की स्क्रीन पर देखता हूं। इत्तिला क्या है? शय के होने न होने यानी याददाश्त से वाकफियत का जरिया है। कायनात में जो कुछ है, कुदरत ने इसका इल्म हमारे हावजे में महफूज कर दिया है। लाशऊर से खबर आती है और जहन में महफूज शय की याददाश्त को बेदार करती है। हम याददाश्त की बुनियाद पर सुनते हैं, चीजों को देखते हैं, जज्बात महसूस करते हैं और इनका इजहार होता है। मफहूम यह है कि जिंदगी हवास पर कायम है और हवास की सारी कारकर्दगी याददाश्त से रब्त है, और ये रब्त इत्तिला, तफक्कुर या फिक्र के जरिए मुतहर्रिक है। अब्दाल हक हुजूर कलंदर बाबा औलिया लिखते हैं कि शहंशाह हफ्ते अकलीम नाना ताजुद्दीन नागपुरी ने फरमाया है, निगाह महज एक गूंगा हैवला है, फिक्र ही के जरिए तजर्बात अमल में आते हैं। तुम निगाह को तमाम हवास पर कयास कर लो, सब के सब गूंगे, बहरे और अंधे हैं। तफक्कुर ही हवास को समात और बिसारत देता है। समझा यह जाता है कि हवास तफक्कुर से अलग कोई चीज है, हालांकि तफक्कुर से अलग इनका कोई वजूद नहीं है। इंसान महज तफक्कुर है, फरिश्ता महज तफक्कुर है, जिन महज तफक्कुर है, आला हाजुल कयास हर जी होश तफक्कुर है। जहन के नेहा खानों में देखा जाए तो इत्तिला, याददाश्त, फिक्र या तफक्कुर एक ही अमल के मुख्तलिफ नाम हैं। सवाल यह है कि जब हर शय जहन में मौजूद है, फिर याद दहानी की जरूरत क्यों पेश आती है? जब तक वो शय याद न आए, इसकी मौजूदगी का एहसास क्यों नहीं होता? जिंदगी खुद मुख्तार नहीं, हर मामले में जाते बारी ताला के हुक्म की पाबंद है। फर्द ने शऊर में आने से पहले जिंदगी लाशऊर में गुजारी है, जहां इसे अंदर मौजूद सलाहियतों और सिफात का इल्म था। इस दुनिया में आने के बाद ये इल्म पर्दे में चला गया
اور وہ اصل سے دور ہو گیا۔ اطلاع جہاں اصل سے دوری کا اظہار ہے، وہاں لاشعوری یادداشت کی بحالی کا عمل بھی ہے۔ یادداشت بحال ہو جائے تو دوری ختم ہو جاتی ہے۔ یادداشت پوری زندگی پر محیط ہے۔ یادداشت سے ربط کے بغیر کوئی ایک قدم نہیں اٹھا سکتا۔ فرد تحقیق کرتا ہے تو دراصل وہ پہلے سے موجود شے کو تلاش کرتا ہے۔ بالفاظ دیگر وہ کائنات میں اس شے کی یادداشت سے ربط جوڑتا ہے۔ تحقیق و تلاش میں سرچ انجن کی بہت اہمیت ہے۔ یہ یادداشت سے کام لینے کا علم ہے۔ محققین نے جتنے سرچ انجن بنائے ہیں، ذہن کے میکانزم کی نقل ہیں۔ اسکول کی تعلیم کا عرصہ شمار کریں تو کم و بیش 16 سال میں فرد پائلٹ بنتا ہے۔ پائلٹ بننے کا مطلب ہے کہ 16 سال کی اطلاع ذہن میں یادداشت بن جاتی ہے۔ اگر 16 سال بھول کے خانے میں چلے جائیں یا پائلٹ کی یادداشت کھو جائے تو وہ جہاز نہیں اڑا سکتا۔ کیا اب ہم اس کو پائلٹ کہیں گے؟ اگر جواب ہاں میں ہے تو یہ ایلیوژن طرز بیان ہے، کیونکہ جس علم کی بنیاد پر وہ پائلٹ بنا ہے وہ علم بھول کے خانے میں چلا گیا ہے۔ دنیا کہتی ہے کہ خون کے رشتے گہرے ہوتے ہیں۔ قابل غور ہے کہ جب حادثے میں یادداشت متاثر ہوتی ہے تو جن رشتوں کے ساتھ زندگی گزری، فرد ان کو نہیں پہچانتا۔ پہچان کا تعلق یادداشت سے ہے۔ گھر والے واقعات یاد دلاتے ہیں، ماضی کی تصویریں دکھاتے ہیں، مگر وہ حیران نظروں سے کبھی تصویروں کو اور کبھی گھر والوں کو دیکھتا ہے۔ یادداشت متاثر ہونے پر فرد کو رشتے یاد کیوں نہیں رہتے؟ آدمی انتقام میں رشتوں کا لحاظ بھول جاتا ہے اور نقصان پہنچاتا ہے۔ آگ بجھتی ہے تو سر پر خاک مل کر روتا ہے کہ مجھے رشتے یاد کیوں نہ رہے۔ خواب میں ہم بہت سے لوگوں کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے اجنبی کو دیکھا، نہیں جانتا کہ وہ کون ہے اور مجھے کیوں نظر آیا۔ قارئین، فرد پوری کائنات سے ہم رشتہ ہے۔ جس کو ہم نے خواب میں دیکھا اور اجنبی کہا، وہ اسی کائنات میں کہیں موجود ہے۔ اجنبی سمجھنے کی وجہ یہ ہے کہ اس شخص سے ہمارا تعلق بھول کے خانے میں چلا گیا ہے۔ یادداشت کیا ہے؟ ماضی کا ریکارڈ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کن فرمایا تو ارادے میں موجود کائناتی پروگرام نو کے حافظے میں منتقل ہو گیا۔ اطلاع کسی نئی شے کے بارے میں نہیں ہوتی، وہ ہمارے حافظے میں موجود چیزوں کو سامنے لا کر متوجہ کرتی ہے کہ ماضی سے رجوع کرو۔ وہ ماضی جو کائناتی ریکارڈ کی شکل میں محفوظ ہے۔ اللہ نے نوع آدم کو احسن تقویم بنایا ہے اور کن کے مکمل پروگرام سے واقف ہونے کی صلاحیت عطا کی ہے جتنا اللہ نے چاہا، مگر نوع آدم کے بیشتر افراد الہامی تعلیمات سے دوری کی وجہ سے یادداشت کھو چکے ہیں۔ ہر دن ماضی سے دوری ہے، لیکن یہ دوری زیادہ دیر برقرار نہیں رہتی۔ فرد جہاں سے آیا ہے بالآخر وہاں لوٹ جاتا ہے۔ آنے جانے میں فرق یہ ہے کہ آتے ہوئے جو علم یادداشت میں تھا، جاتے ہوئے بھول کے خانے میں چلا گیا ہے۔ یعنی روشنی کے جہان سے آنے والا جب روشنی کے جہان میں لوٹتا ہے تو وہاں اس کو روشنی نظر نہیں آتی۔ یادداشت سے ربط نہ ہونے کی وجہ سے وہ اس جہان کی طرح اس جہان میں بھی کچھ نہیں دیکھتا۔ سورہ بنی اسرائیل آیت 72۔
اور جو اس دنیا میں اندھا بن کر رہا وہ آخرت میں بھی اندھا ہی رہے گا، بلکہ راستہ پانے میں اندھے سے بھی زیادہ ناکام۔ خواتین و حضرات قارئین، قانون کی ایک شق آپ نے پڑھی، تلاش کیجئے کہ اس تحریر میں قرآن کریم کی کتنی آیات کا مفہوم بیان کیا گیا ہے۔ ان کی نشاندہی کیجئے اور ادارے کو بھیج دیجئے۔